السلام علیکم، میں عائشہ، میں لیاقت جم مارشل آرٹس اکیڈمی میں 4 سال سے کنٹینیوسلی آ رہی ہوں، اور یہاں پہ ہمیں بہت کچھ سکھایا جاتا ہے. ہمارے سر مشہور ہے، سر لطیف ہے، سر رئیس ہے، اور اس کے علاوہ ہمارے سینئر سر ہے سر لیاقت، وہ سب ہمیں فائٹنگ سکھاتے ہیں، ہمیں مارشل آرٹس سکھاتے ہیں، اور اس کے علاوہ ہمیں جمناسٹک بھی سکھاتے ہیں. ہم لوگ ابھی سرپور اور پنڈورا چمڑی میں ہم سارے موجود ہیں، اور یہاں پہ بھی گرل سیکشن بیٹھا ہوا ہے، اور اسٹک فائٹ، اسٹک رولنگ اور سب کچھ سکھایا جاتا ہے. تو میرے کوشش ہے کہ ابھی میں تلوار سے بھی فائٹ کرنا سیکھوں، اور ان شاء اللہ کچھ ہی عرصے میں تلوار سے بھی فائٹ کرنا سیکھ جاؤں گی. اور آپ لوگ بھی ہمیں جوائن کریں، ہمیں بھی بہت اچھا لگے گا. ہم سب کی گرلز فائٹس بھی ہوتی ہے، اور یہ ساری گرلز بھی بہت اچھی فائٹ کرتی ہیں، اور سیلف ڈیفینس سے جنریشن میں سیلف ڈیفینس کے ساتھ ساتھ اور بہت کچھ سکھایا جاتا ہے، اور ہمیں اسٹک کاتا بھی سکھایا جاتا ہے. اب میں کہتی ہوں کہ آپ لوگ اس جم کو جوائن کریں. یہ ہمارا گرلز کا سارا گروپ بیٹھا ہوا ہے، اور یہاں پہ بہت اچھا ماحول ہے، انوائرمنٹ ہے بہت اچھا، گرلز کے لیے بھی بہت اچھا انوائرمنٹ ہے. میری گزارش ہے کہ آپ سب بھی گرلز ادھر آئیں، اور آپ ادھر کا ماحول بھی دیکھ سکتے ہیں. آپ نے ہمیں جوائن بھی کرنا ہے، اور لیاقت جی
ہوں۔